मोसेस रीडर्स, कैसे हैं आप सब। आज नावल का नेक्स्ट पार्ट और चैनल को सब्सक्राइब करें। वादे से मुकरने वालों को ख्वाहिशी करने का कोई हक नहीं। सरदार ने आफाफ की आंखों में आंखें डालकर कहा तो वो फौरन नजरें चुरा गई। सरदार, आप प्लीज इसे साइन कीजिए और ये डील मेरे नाम कीजिए। सलमान ने अपनी शर्ट का बटन बंद करते गर्दन अकड़ाते फौरन फाइल आगे करते हुए कहा। साथ एक और कंप्यूटर अपनी फाइल लिए खड़ा था। सलमान, मेरी गर्लफ्रेंड नहीं चाहती कि डील तुम्हें मिले, अब क्या किया जा सकता है। सरदार ने आफाफ को अपने नजदीक खसकाते हुए कहा तो कसम कसा कर रह गई। सरदार ने वो फाइल पकड़कर देखी और उसके कंप्यूटर को पकड़ा दी। क्या मतलब सरदार, मैं कुछ समझा नहीं। वो बौखला सा गया था। बनी बनाई खीर हाथों से जाने का डर था। मतलब साफ है सर, ये डील मेरे नाम कर चुके हैं। इसका कंप्यूटर बोला तो उसके हाथों के से तोते क्या सब कुछ उड़ चुका था। ऐसा नहीं हो सकता सर, आप ऐसा नहीं कर सकते। आफाफ, तुम कहो ना सरदार से, ये तुम्हारी बात मानेंगे। वो रो देने को हुआ। मुझसे ये कहने से पहले तुम्हें मर जाना चाहिए था जलील इंसान। तुम्हारी सजा इससे भी बदतर होनी चाहिए। उसके इस तरह कहने पर सरदार ने दिलचस्पी से उसके तासुरात देखे। सरदार, सबको बाहर निकाल दीजिए, मैं और आप अकेले कमरे में चलकर डील की बात करते हैं। आफाफ की दोस्त फौरन आगे आई और वाहियात अंदाज में बोली तो आफाफ ने एकदम मुंह मोड़ लिया। सरदार आफाफ को लेता खड़ा हुआ। मैनेजर, तुमने सुना नहीं, फालतू चीज़ों को कमरे से बाहर फेंक दो। उसके कहने की देर थी कि मैनेजर ने फौरन सलमान और आफाफ की दोस्त को धक्के देकर बाहर फेंका और उनके जाते ही सरदार आफाफ को कंधे पर लाद कर कमरे में ले आया और बेड पर पटका। अब तुम्हारी बारी है लिटिल थिंग। जो कल ना हो सका उसकी सजा मैं आज तुम्हें होश के आलम में दूंगा। उसने हनी अपनी शर्ट के बटन खोलते दांतों तले लब दबाते उससे आंख विंक करते कहा, नहीं प्लीज नहीं, मुझे जाने दो, दूर रहो मुझसे। इससे पहले कि उस पर झुकता उसे बाहर से किसी का बुलावा आ गया जिस पर उसे जाना पड़ा। तुमसे मैं आकर निमटता हूँ। जैसे ही वहां से गया अफवाह वहां से भाग चुकी थी। पहले वो अपने हॉस्टल आई थी, फिर यूनी में जहाँ कोई फंक्शन जारी था। सरदार जब वापस लौटा तो अफवाह वहां मौजूद ना थी। मुझे फौरन उसका पता ढूंढ कर दो, उसने गुस्से से लंब पेन से अपने गार्ड से कहा। ये तुमने अच्छा नहीं किया लिटिल थिंग। वेट एंड वॉच। यूनी मुझसे फंक्शन के इंतजाम देखते देखते काफ़ी वक्त गुजर गया और जैसे ही मेहमान खसूसी के इस्तकबाल का वक्त आया तो उसका सांस सूख गया क्योंकि सामने कोई और नहीं बल्कि सरदार खड़ा था जिसके चेहरे की मुस्कुराहट साफ जतलाती हुई थी कि आखिर मुझसे बचकर जाओगी कहाँ। वो पलट कर अपनी टीचर के पास गई। मैम, के मैं बाहर जा सकती हूँ, मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही। उसने सर थामते कहा। तुम इस परेशानी से उसे देखने लगी। जाइए बेटा, टेक योर टाइम। वो फौरन कहीं भी देखे नजरें नीचे किए वहां से निकलती चली गई। जैसे ही बाहर लॉन से खामोश हिस्से में आई किसी ने उसके मुंह पर हाथ रखा था और उसे खींचने लगा था कि वह चला भी न सकी। और जैसे ही वो ग्राउंड से जाने लगी किसी ने उसके मुंह पर हाथ रखकर पीछे खींच लिया। कोई बकायदा उसे मुसलसल खींच रहा था और खींचकर ग्राउंड के पिछले हिस्से में ले गया जहाँ दरख्त ही दरख्त थे। उसने मर्दाना हाथ को मुंह से हटाना चाहा जब उस शख्स ने खींचकर उसे दरख्त से पिन किया और उसके दोनों हाथ ऊपर दरख्त से लगाकर जकड़ लिए और अपना वजन उस पर मुंतकिल कर दिया। सरदार को यहाँ देखकर वो दंग हुई और बमुश्किल थूक निकला। तुम? क्यों, मैं यहाँ नहीं आ सकता? सरदार ने उसकी लट को अपनी एक उंगली पर लपेटते कहा तो वो हाथ छुड़ाने के लिए झटपटाई। छोड़ो मुझे, जाने दो। हाँ, अपना किया वादा तो याद होगा तुम्हें, उसने उसके चेहरे पर फूंक मारते कहा तो आफाफ ने फौरन आंखें बंद की। कौन सा वादा? मैं किसी वादे को नहीं जानती, उसने अपनी बात से मुकरते कहा। अगर मैं चाहूँ तो चुटकियों में तुम्हें गायब कर दूँ, मगर अभी मेरा दिल नहीं भरा तुमसे। सरदार ने उसकी बेबसी से लुत्फ अंदोज होते कहा तो आफाफ की आंखों में आंसू चमकने लगे जो सरदार को चुभे थे। इस बोरिंग दुनिया में तुम ही तो मजे की चीज हो लिटिल थिंग, तुम्हें कैसे अपने से दूर जाने दूं? और अगर तुम दूर चली गई तो मेरी दुनिया में मजा नहीं रहेगा, उसने दिल में सोचा और उसके गाल को नरमी से लबों से छुआ जबकि वो आंखें फाड़े उसे देखने लगी। देख लो, अगर तुम मेरे साथ कोऑपरेट करो तो मैं तुम्हें स्कॉलरशिप दिलवा सकता हूँ। तुम्हारी असाइनमेंट में भी अच्छे मार्क्स आ जाएंगे, क्या कहती हो? उसने एक आंख विंक करके कहा तो वो सोचने पर मजबूर हो गई। घर में तो उसकी कोई अहमियत नहीं थी, फिर या फिर उसके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद भी थी। लेकिन नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकती, कभी नहीं, तुम्हारा ख्वाब ही रहेगा, वो उस पर चीखते हुए बोली। तो उसने कान में उंगली फेरी जिसे बदमजा हुआ हो।
لیٹس سی بیبس، اس نے اس کے قریب ہوتے کہا بہت تو گھنٹے اسے دھکا رونے کے دیتی وہاں بعد سے بھاگ گئی تھی۔ ابھی وہ کلاس میں آئی ہی تھی کہ ڈین کا بلاوا آ گیا۔ آفاق، آپ جانتی ہو نا یہ پروجیکٹ اس یونیورسٹی کے لیے جتنا ضروری ہے، اس کے لیے ہمیں سپورٹ کی ضرورت ہے، جو ہمیں سر ہی دے سکتے ہیں۔ تمہیں ہر حال میں انہیں کنوینس کرنا ہوگا۔ جی سر، مجھے یقین ہے وہ مان جائیں گے۔ چلو، وہ اندر ہی ہے۔ جیسے وہ اندر آئی، بزنس کے مالک کو دیکھ کر اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی، کیونکہ وہ کوئی اور نہیں بلکہ سردار تھا۔ اس کی حیرت بانپ کر وہ مسکرایا تھا۔ اگر آپ برا نہ مانیں تو ہمیں اکیلا چھوڑ دیں، کیونکہ میں ان سے پروجیکٹ ڈسکس کرنا چاہتا ہوں۔ اس کی بات سننے کی دیر تھی کہ ڈین گدھے کے سر سے سینگ کی طرح غائب ہوا تھا۔ آفاق نے زہر کا گھونٹ بھرا اور اپنی فائل اسے دیتی کلاس سمجھانے لگی۔ تھوڑی دیر میں سردار نے باریکی سے اس کی کئی غلطیاں نکال دی تھی۔ تو یہ سردار بزنس میں بھی سب کا کنگ ہے، تبھی میری غلطی اتنی جلدی نوٹ کر لی۔ باقی کے پروسیسز کے لیے تمہیں میرے آفس آنا پڑے گا، اور مجھے یقین ہے کہ تم آؤ گی، اس نے سپاٹ لہجے میں کہا تو آفاق ہنا کہہ کے رہ گئی۔ مجھے نہیں لگتا اس کی ضرورت پڑے گی، آپ یقیناً ضرور سے زیادہ سوچ رہے ہیں، اس نے کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ اچھا، ایسی بات ہے۔ پلک جھپکتے اس نے آفاق کا ہاتھ کھینچتے پیٹ کے بل اپنی گود میں گرایا تھا۔ چھوڑو مجھے، یو چیٹر، یہ کیسی حرکت ہے؟ یہ یوں نہیں ہے، یہاں کوئی بھی آ سکتا ہے، آفاق نے ہاتھ پاؤں مارتے کہا۔ تو تمہارا مطلب یہاں نہیں، مگر گھر چل کر تم مجھے یہ سب کرنے کی اجازت دو گی؟ اس نے محفوظ ہوتے کہا تو وہ دانت پیس کر رہ گئی۔ پلیز مسٹر سردار، مجھے اٹھنے دے، مجھے فیل ہو رہی ہے وامٹنگ، اگر میں کچھ دیر ایسے رہی تو آپ کا ڈریس خراب ہونے کا خدشہ ہے۔ اس نے اپنی طرف سے چال چلتے کہا تو اس کی چالاکی سمجھ کر مسکرا دیا۔ ایسا ہے تو میں تمہاری کمر مل دیتا ہوں، اس نے آفاق کی شرٹ کھسکاتے کہا تو وہ چیخ اٹھی۔ پلیز یہاں نہیں، کوئی آ جائے گا، آپ کو نہیں، مگر مجھے میری عزت بہت عزیز ہے۔ اس کی آنکھیں اپنی بے بسی پر نم ہوئی تھیں۔ اگر کوئی ہمیں اس حال میں اتنے نزدیک دیکھ لے تو کیا سوچے گا؟ ذرا سوچو، تم لڑکی ہو، کیچڑ تو تمہارے کردار پر اچھالا جائے گا، اس لیے بولو، آؤ گے میرے آفس یا نہیں؟ صحیح ہے۔ اس کی دھمکی سے وہ بری طرح ڈر گئی تھی۔ پلیز، کوئی آ رہا ہے، چھوڑو مجھے۔ اس کی آنکھ سے ایک آنسو بہہ نکلا تھا۔ اس نے قدموں کی آواز پر آخری التجا کی، بولو ہاں یا نہ۔ سولف مسٹر سردار، کیا بات چیت ہو گئی؟ پرابلم ہوئی؟ ڈین نے ان دونوں کو دیکھتے انداز داخل ہوتے پوچھا، جہاں وہ دونوں الگ الگ صوفے پر بیٹھے نہایت سنجیدہ لگ رہے تھے۔ آفاق کو ابھی تک پسینہ آ رہا تھا۔ یہ سوچ کر کہ ایک سیکنڈ کی بھی دیر ہو جاتی تو اس کی عزت 2 ٹکے کی رہ جاتی۔ مسٹر اطہر، میری بات ہوگی ہے ان سے، ڈیل فائنل کرنے کے لیے انہیں میرے آفس بھیج دیجیے گا، باقی کام وہی ہوں گے۔ اس نے جھٹکے سے کھڑے ہوتے ہوئے اپنے کوٹ کا بٹن بند کرتے ہوئے کہا اور ایک گہری نظر آفاق پر ڈال کر باہر چلا گیا، جس کے بعد ڈین آفاق کو وہاں جانے کے لیے منانے لگا تھا۔ بہت ضبط کے باوجود وہ وہاں موجود تھی۔ یہ رہی فائل، سائن کیجیے، مجھے جلدی جانا ہے۔ آفاق نے اس کے آفس آتے فوراً کام نمٹانا چاہا تھا۔ سردار نے ریوالونگ چیئر پر بیٹھے ابرو جھکا کر اس کا ایٹیٹیوڈ دیکھا تھا۔ اس سے پہلے کہ ہم یہ بات کریں، کچھ اور باتیں ہو جائیں، اس نے شریر لہجے میں کہا تو آفاق کو ٹھیک ٹھاک تپ چڑھی۔ مسٹر سردار، پلیز کام کی بات کریں، مجھے کسی اور چیز میں انٹرسٹ نہیں۔ آفاق نے دانت پیستے کہا، کیا واقعی ان میں بھی نہیں؟ سردار نے تصویروں کا پیکٹ اس کی طرف پھینکتے کہا، جس میں اس کی بہن کی دوسرے مردوں کے ساتھ نہایت قابل اعتراض تصاویر تھی۔ یہ جھوٹ ہے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ آپ یوں میری بہن کو بلیک میل کر کے اس کی ایسی شرمناک فوٹو نہیں کھینچ سکتے۔ کس نے حق دیا آپ کو؟ وہ بے یقینی سے تصاویر دیکھتی، اس پر دھاڑی تھی۔ تھنک، غور سے دیکھو تصویروں کو، کیا کسی بھی اینگل سے لگ رہا ہے کہ یہ کسی نے لی ہے؟ بلکہ یہ بذات خود تمہاری بہن نے بنوائی ہے، اس نے تمسخرانہ انداز میں کہا تو وہ مٹھیاں پینچ کر رہ گئی، کیونکہ سچائی یہی تھی۔ پلیز مسٹر سردار، میری بہن نادان ہے، پلیز یہ تصاویر ڈیلیٹ کر دیں، اس نے گڑ گڑاتے ہوئے کہا تو وہ عجیب انداز میں مسکرایا۔ ہر ایک چیز کی قیمت ہوتی ہے، جیسے کچھ لوگوں نے مجھے یہ تصویریں بھیج کر پیسے مانگے اور میں نے انہیں دے دیے، مگر اب وہ قیمت تم مجھے ادا کرو گی۔ اس کی بھی ایک قیمت ہے کہ تم آج رات میرے گھر آؤ گی، کیا تمہیں منظور ہے؟ اس نے دلچسپی سے کہا، کبھی نہیں، وہ زور سے چیخی تھی۔ ٹھیک ہے، تو پھر کل صبح ہیڈ لائنز میں اپنے خاندان کی بدنامی کے لیے تیار ہو جانا۔ مجھے یقین ہے کہ اسے دیکھ کر تمہارے باپ کو اوپر پہنچنے میں زیادہ ٹائم نہیں لگے گا۔ اس نے شاطرانہ انداز میں ہنستے ہوئے کہا، اللہ کا قہر نازل ہو تم پر سردار، تم ایک شیطان سے بھی بدتر ہو، اس نے سسکتے ہوئے کہا اور وہاں سے بھاگتی چلی گئی۔
اس کے جانے کے بعد سردار کی ساری شوخی غائب ہو چکی تھی اور وہ پہلے کی طرح ظالم اور شفاق سردار بن چکا تھا۔ بہت گھنٹے رونے کے بعد اپنی قسمت کو کوسنے کے بعد پھر سردار کے گھر میں اس کے دروازے کے باہر موجود تھی اور وہ کچھ بھی کر کے اپنے باپ کو مرتے نہیں دیکھ سکتی تھی۔ سگی ماں تو تھی نہیں جو آسرا تھا، اسے وہ کھونا نہیں چاہتی تھی۔ اس نے دل مضبوط کرتے دروازہ کھولا اور سوچنے لگی کہ اندر جائے یا نہ۔ نہیں، میں ایسا نہیں کر سکتی، میں اپنی عزت خراب نہیں کر سکتی۔ اس سے پہلے کہ وہ پلٹتی، سردار باتھ روم پہنے واش روم سے باہر آیا۔ ایک قدم تم نے اندر رکھا تو تمہارے باہر جانے کے تمام راستے بند ہو جائیں گے، یہ یاد رکھنا سویٹی۔